السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. بھائی یہ نیوز سب سے پہلے میرے تک پہنچانے کے لیے میں ایڈوکیٹ نظام صاحب کا بہت بہت شکریہ کروں گا. آج لمرا ٹائمز میں نے ان کا جو انٹرویو تھا لمرا ٹائمز نے لیا تھا, انہوں نے اس میں یہ کہا تھا کہ بھائی یہ جو سی ایز بدلنے کا چکر ہے یہ کیا ہے, وہ سمجھانے کی کوشش کی اور بہت اچھی طریقے سے سمجھا دیا. میں سمجھ گیا لیکن مجھے یہ آرٹیکل کی تھوڑا سا سہارا لینے کی ضرورت تھی, اس لیے میں یہاں پہنچا. یہ 20 نومبر کا آرٹیکل ہے دا ہندو کا. دا ہندو اور انڈین ایکسپریس بہت ہی ریلائبل سورسز آف انفارمیشن ہے, کم سے کم آل اوور مہاراشٹرا کے لیے بہت. میں خود اس پہ ریلائی کرتا ہوں اور یہ نان بائسڈ ہے, یہ اس میں ہندو مسلم بھی نہیں کرتے اور بہت ہی جینوئن اور اوتھینٹک رپورٹس لوگ باہر کرتے ہیں. تو اس کا یہ جو شروع میں سب ٹائٹل ایسا ہے کہ زیادہ تر یا عام طور پہ بڑی کمپنیاز جو ہوتے ہیں ان کے پاس جو چارٹرڈ اکاؤنٹ رہتا ہے نا, وہ کم سے کم 5 سال تک کام کرتے ہیں, سی اے جس کو بولتے ہیں, 5 سال تک کام کرتے ہیں. اور یہاں پہ ہیرا گروپ کے مینیجنگ ڈائریکٹر کے جو ٹرانزیکشنز ہیں وہ اتنے مطلب بہت ہی سسپیشس ہے, بہت ہی کوشچن مارک ہے ان کے ٹرانزیکشنز پر. اور اس یہ کیا ان کا پریکٹس کیا تھا کہ بھائی یہ ایک سی اے کے پاس اپنا 1 سال کا اکاؤنٹ لے کے جاتی تھی, ان کو پورا آڈٹ کر کے رپورٹ بنانے بولتی تھی, اس کے بعد اگلے سال کے لیے دوسرا سی اے کو پکڑتی تھی. بیکاز یہ لوگ اتنے تیزی سے اتنا پیسہ اندر لے رہے تھے کہ اگر ایک سی اے کو پتہ چل جاتا کہ بھائی یہ اتنا پیسہ اندر آ رہا ہے ان لوگ کے پاس, تو ہو سکتا ہے وہ بات سمجھ میں آتی اس سی اے کو اور وہ سی اے آگے کسی انویسٹیگیٹنگ ایجنسی کو آگاہ کر دیتی کہ بھائی دیکھو یہ لوگ کا اتنا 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 بڑھ رہا ہے. تو یہ لوگ ہر سال سی اے بدلتے تھے. پولیس والوں نے یہ دیکھیے ان کا جو ٹرن اوور ہے, اینوئل ٹرن اوور ہے, یہ 800 کروڑ کا ہر سال کا بزنس بتاتی ہے یہ ہیرا گروپ آف کمپنیز. تو پولیس نے 3 CAs لوگ کو اس میں پوچھ تاچھ کے لیے آگے بلایا اور ان لوگ گئے, لیکن اس میں سے زیادہ کچھ ملا نہیں کیونکہ وہ سی ایز لوگ نے آبویسلی یہ بولا رہے گا کہ ہم کو 1 سال تک کا ہی یہ ملا ہے, ہم اس سے آگے کیا بول سکتے. ہر ایک آدمی نے اپنا 1-1 سال کا بتا دیا اور بولے اس سے کیا بول سکتے. تو یہ سی اے بدلنے کا جو فنڈا یہ لوگ نے کیا ہے ہیرا گروپ آف کمپنیز, یہ خاص کر کے بہت ہی بڑا کوشچن مارک ہے ان لوگ کے وے آف فنکشننگ میں. اور یہ مہیلا امپاورمنٹ پارٹی جو نوہیرا شیخ نے اسمبلی الیکشنز کرناٹکا کے لیے اس میں کھڑا ہوا تھا, اس میں سے کوئی بھی نہیں جیتا, ایک بھی نہیں جیتا. اس میں بھی ریزرو بینک آف انڈیا, انکم ٹیکس انفورسمنٹ ڈائریکٹریٹ, رجسٹرار آف کمپنیز اور باقی فائنانس ریگولیٹری باڈیز ہے, ان کے تحت شک پہ آ گئی تھی یہ ایم ای پی کرنے کی وجہ سے. یہ اس میں دیکھیے مسٹر موہانٹی سیڈ دیٹ دا کمپنی پرومسڈ دا ڈپازیٹرز ریٹرن آف 36%. یہ تو سب سے پہلے جو اتنا ریٹرنز دے رہا ہے نا, تو بہت ہی بڑا کوشچن مارک ہو جاتا ہے. تو اور یہ حیدرآباد, یہ سب پرانے نیوز ہے. 100 بینک اکاؤنٹ میں 25 کروڑ ملے, یہ اپڈیٹڈ نیوز ہے. اوکے, اور ٹرن اوور اتنا ہائی ہے. دے ریکویسٹڈ دا بینکس فار ٹرانزیکشن اسٹیٹمنٹس, اور بینک سے بھی ٹرانزیکشن. 45-year-old مینیجنگ ڈائریکٹر پیڈ 55 کروڑ آف انکم ٹیکس فار ہر کمپنی. 55 کروڑ کا انکم ٹیکس دیا. تو بھائی یہ آرٹیکل آپ ضرور پڑھیں, میں اس کا لنک اپنے اس میں دے دوں گا. اس میں یہ بھی کہا جا رہا ہے کہ دیکھو یہ مولی جو ہے, یہ 50 سال کی جو بڈھی ہے, یہ مینیجر ہے اور پرسنل اسسٹنٹ ہے آف مسز شیخ, اور انہوں نے یہ ایکچولی کال سینٹر بھی یہی سے چلاتی تھی مولی. حال ہی میں نے ایک بہت ہی ان کا 3rd graded طریقہ جو کسی ایک انویسٹر کو یہ چلا رہے تھے بول رہے تھے, اس کا ایک ویڈیو اپلوڈ کیا اس کے آڈیو کے ساتھ. اور اس میں یہ کہا جا رہا ہے کہ شی ہیز ڈسٹرائڈ سم کی ڈاکیومنٹس. مولی نے اپنے کال سینٹر کا یا ڈیٹا بیس کا بہت سارا جو امپورٹنٹ چیزیں ہیں وہ ڈسٹروائے کر دیا. تو بھائی یہ ویڈیو میں دو چیز لینے کی ہم کو ضرورت ہے, دو چیز سمجھنے کی ضرورت ہے. ایک بات تو یہ ہے کہ ہیرا گروپ آف کمپنیز نے اپنا سی اے جو ہے ہر سال بدلا. اس کا مطلب ہے کہ ایک سی اے کو 1 سال کے اکاؤنٹ سے زیادہ کچھ معلوم نہیں تھا. تو ایک سی اے کو یہ نہیں معلوم تھا کہ دوسرا سال یہ لوگ نے کتنا جھول کیا یا کتنا پیسہ جنریٹ کیا انویسٹرز لوگ کو لوٹ کے. اور جو دوسرا سی اے آیا اس کو بھی تیسرا سال کا سی اے کا اکاؤنٹس نہیں معلوم تھا. تو اس حساب سے یہ لوگ نے بہت ہی زبردست طریقے سے اس کو میں تو ایک دم صاف بولتا ہوں, پہلے سے بولتا ہوں کہ پونزی اسکیم چلاتے تھے, پونزی کمپنی ہے ٹوٹل. اور میں ایڈوکیٹ نظام صاحب کا بہت شکریہ ادا کروں گا کہ کم سے کم اتنے تھوڑے سے سمے میں جتنے میں ان کو بولنے ملا, اتنے تھوڑے سمے میں انہوں نے یہ پوائنٹ ریز کیا. تھینک یو ویری مچ. اینڈ بھائیو دوسری پوائنٹ یہ ہے, ایک تو یہ سی اے کا بدلنا ہو گیا, دوسری پوائنٹ یہ ہے کہ بھائی مولی نے چیپ چالے کر کے جتنے بھی ڈاکیومنٹس ہے اور ڈیٹا بیس ہے اس کو ڈسٹروائے کر لیا. یہ وہی مولی ہے جس کا بہت ہی بےہودا طریقے سے ہم نے آڈیو سنا ہے ریسنٹلی, میں نے ہی اپلوڈ کیا ہے, آپ چیک کر سکتے ہیں میرے چینل پہ. اور بس یہ دو پوائنٹ یاد کیجئے, اور
पोंजी आपा सॉरी नोहेरा जो शेख है नोहेरा आपा शेख, इनके बारे में सोचिए। और जो भक्त लोग हैं, अब मैं उनसे ये कहना चाहता हूँ कि भाई भक्तों, देखो अभी तुम्हारी कैसी लग रही है, यू नो वाट लग रही है, 160 एमीज़ है, ये एमीज़ लोग कभी ज़िंदगी में साथ नहीं छोड़ेंगे, 160 है, तो इन लोग से ही कह रहा हूँ। भक्तों अब तुम क्या करते भाई, कुछ करते क्या इसके खिलाफ़? मैं तो तुम लोग को एक्सपोज कर रहा हूँ एकदम धीरे धीरे, तुम्हारी आपा को एक्सपोज कर रहा हूँ, ओके। और पोंजी कंपनी बोल रहा हूँ, हीरा ग्रुप ऑफ कंपनीज़ को, सारे कंपनीज, फूडेक्स गोल्ड, हीरा गोल्ड फूडेक्स, हीरा फूडेक्स, हीरा गोल्ड एग्जिम, हीरा गोल्ड टेक्सटाइल्स, हीरा टेक्सटाइल्स, सब पोंजी चलाते थे तुम लोग, ठीक है। सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह वबरकातुहू।